السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حامد و مسلین اما بعد. محترم ناظرین, بعض موتیں ایسی ہوتی ہیں اچانک کی موت, آدمی کو سنبھلنے کا موقع نہیں ملتا ہے, توبہ کرنے کا موقع نہیں ملتا ہے. تو اچانک کی موت میں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی میں ایمان کی توفیق سے نوازتا ہے, توبہ کی توفیق سے نوازتا ہے, مسجد سے وہ جانے والا جڑا ہوا تھا, شرک سے دور تھا, تو شرک سے دور تھا اور اچانک کی موت ہو گئی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید ہے اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کا معاملہ بہتر ہوگا. لیکن یاد رکھیے گا, سب کچھ تھا, نمازی تھا, روزہ رکھنے والا تھا, حج کرنے والا تھا, زکوٰۃ دینے والا تھا, صدقات و خیرات کرنے والا تھا, لیکن شرک میں ملوث تھا, یا تو سمجھ نہیں رہا تھا, سب کچھ کر رہا تھا اور ساتھ میں شرک بھی کر رہا تھا, رب کے حقوق کو بندوں میں دے رہا تھا. دعا کرنا, نفع اور نقصان کا مالک کسی اور کو سمجھنا, دعا اللہ کے علاوہ کسی اور سے کرنا, اولاد رب سے مانگنے کے بجائے کسی اور کے در پر جا کر کے مانگنا, یہ اور اس طرح کہ اور حقوق جو اللہ کے ہیں لیکن بندوں کے حوالے کر دینا, یہ شرک ہے. تو شرک میں مبتلا تھا اور اچانک اس کی وفات ہو گئی. تو یاد رکھیے گا, ساری نیکیاں ہونے کے باوجود حالت شرک میں مرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے انہیں جہنم میں ڈالے گا. لیکن شرک نہیں تھا, آدمی مرنے والا مشرک نہیں تھا, مشرک نہیں تھا, لیکن بہت سارے گناہ تھے, بہت ساری خطائیں تھیں. رب چاہے گا تو ساری خطاؤں کو معاف کر کے انہیں یا تو جنت میں ڈال دے یا تو سزا دے کر کے جنت میں ڈال دے. بہرحال موحد کا جو آخری ٹھکانہ ہوگا وہ جنت ہوگا. ایک حدیث سے اس کی تائید ہوتی ہے. حدیث, وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ تعالیٰ یا ابن آدم انک ما دعوتنی و رجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی, یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک انان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی, یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرہ. رواہ ترمذی فی ابواب الدعوات. ترمذی شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث جیسا کہ پتا چلا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یعنی حدیث قدسی ہے, کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ابن آدم, اے آدم کی اولاد, انک ما دعوتنی و رجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی, جب تک تم مجھ سے دعا کرتا رہے گا, جب تک تم مجھ سے امیدیں لگائے رہے گا, میں تمہیں معاف کرتا رہوں گا, میں تمہیں بخشتا رہوں گا, اور مجھے معاف کرنے میں بخشنے میں کوئی کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہیں, کوئی پرواہ نہیں. اے ابن آدم, لو بلغت ذنوبک انان السماء, اے ابن آدم تمہارے گناہ اتنے زیادہ ہو جائیں, تمہاری خطائیں اتنی زیادہ ہو جائیں کہ لو بلغت ذنوبک انان السماء, تمہارے گناہ آسمان کو چھونے لگے, ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی, گناہ آسمان کو چھونے لگے, پھر احساس ہوتا ہے میں نے غلطی کی, مجھ سے گناہ ہو گیا ہے, معافی مانگتا ہے, پروردگارہ تم مجھے معاف کر دے. رب یہ نہیں دیکھتا, اللہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھے گا کہ یہ تو اتنے گناہ ان کے زیادہ ہیں کہ آسمان کو چھو رہے ہیں, نہیں. ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی, مجھ سے معافی مانگ رہا ہے, میں معاف کر دوں گا, ساری خطاؤں کو معاف کر دوں گا اور مجھے معاف کرنے میں کوئی پرواہ نہیں. گنہگارو اور رب سے دعا نہ کرنے والے, توبہ نہ کرنے والے اور دنیا میں گناہوں میں ملوث ہونے والے, رب کے در سے مایوس نہ ہو, گناہ ہو گیا ہے, خطا ہو گئی ہے, مانگیے رب سے, توبہ کیجئے, اللہ تبارک و تعالی زمین اور آسمان بھر کر کے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا, اے ابن آدم تو میرے پاس اس حال میں آ رہا ہے کہ زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے آ رہا ہے, ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا, زمین بھر کے گناہ میں شرک نہیں ہے, جی زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے آیا ہے, یعنی دنیا میں توبہ نہیں کیا ہے, دنیا میں توبہ کرنے کی توفیق نہیں ملی ہے, لیکن زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے میرے پاس آیا ہے, لیکن زمین بھر کر کے گناہ میں شرک نہیں ہے, توحید ہے,
ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابها مغفرة. تو زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے آئے گا تو میں زمین بھر کر کے بخشش لے کر کے آؤں گا اور معاف کر دوں گا اور تمہارے گناہوں کے اوپر بخشش کی چادر سے تمہارے گناہوں کو ڈھانپ دوں گا. محترم ناظرین, غور کرنے والی بات ہے, شرک کتنا بڑا جرم ہے. رب کہتا ہے زمین بھر کر کے گناہ ہو اس میں شرک نہ ہو تو معاف کر دوں گا. لیکن یاد رکھیے گا, اگر زمین بھر کر کے نیکیاں لے کر کے اگر آدمی جائے اور اس میں شرک ہو تو زمین بھر کر کے نیکیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں فرمائے گا. شرک کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے ایسے کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں توحید کی روشنی سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کو منور کرے. اور جو لوگ مشرک ہیں, شرک کی راہوں میں چل پڑے ہیں, پروردگار تو انہیں موحد بنا, اس لیے کہ شرک بہت بڑا جرم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں جب تک اس دنیا کے اندر رکھ, شرک کے راستے سے نفرت کرتے ہوئے اور توحید کے اجالے میں زندگی گزارتے ہو زندہ رکھ. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.